بسم اللہ الرحمن الرحیم، دعائے تراوی۔ سبحانہ ذی الملک والملکوت، سبحانہ ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریائی والجبروت، سبحان المالک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوحا قدوسا ربنا ورب الملائکات والروح، اللهم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ یہ رمضان المبارک کی راتوں میں جو تراویح کی نماز ادا کی جاتی ہے، اس میں ہر چار رکعت کے بعد یہ پڑھنی ہوتی ہے۔ اس کا ترجمہ بھی بہت پیارا ہے، آپ وہ بھی پڑھیں۔ اور رمضان المبارک کی تراویحیاں چاہے آپ 8 پڑھیں یا 12 پڑھیں، اس میں یہ پڑھی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کریں۔